بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن رینج. سو فرینڈز, آج میں آپ کے لیے فیشن رینج میں جو لے کر آئی ہوں وہ ہیں بہت ہی زبردست پارٹی ویئر ڈیزائنر میکسیز کے آئیڈیاز, جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی پیارے اور بہت ہی کلرفل آئیڈیاز ہیں. اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ویورز, آپ کو فینسی میکسیز کے ڈیزائن دکھا رہی ہوں جو کہ پارٹی ویئر کے لیے, ویڈنگ سرمنیز کے لیے لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں. آپ ان کی میچنگ دیکھ سکتے ہیں, ڈیزائننگ دیکھ سکتے ہیں, کلر کمبینیشن دیکھ سکتے ہیں, بہت ہی پیارا ہے. آپ یہ بلو کلر میں میکسی دیکھ سکتے ہیں, شفون فیبرک میں بہت ہی پیاری لگ رہی ہے. اور آپ یہ سی گرین میں بھی شفون فیبرک میں دیکھ سکتے ہیں میکسی کا ڈیزائن. اور آپ یہ سی گرین اینڈ یلو کا بھی کمبینیشن دیکھ سکتے ہیں, بہت ہی پیارا لگ رہا ہے بلو اینڈ سلور کے کمبینیشن کے ساتھ. آپ یہ میکسی کا ڈیزائن دیکھ سکتے ہیں اور آپ یہ بلیک کلر میں دیکھ سکتے ہیں وتھ میچنگ شفون فیبرک میں ہے. اور آپ یہ بلو اینڈ بلیک کا بھی کمبینیشن دیکھ سکتے ہیں, ریڈ کلر میں بھی آپ یہ میکسی دیکھ رہے ہیں, بہت ہی پیاری اور بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہے ویورس. میچنگ آپ ان کی دیکھ سکتے ہیں, ہائی ہیل شوز کے ڈیزائنز آپ کو ملیں گے, ہینڈ کلچز ڈیزائن ملیں گے, اور جیولری کے بھی آپ کو آئیڈیاز ملیں گے جو کہ پارٹی ویئر کے لیے, ویڈنگ سرمنیز کے لیے بیسٹ اپڈیٹس ہیں. سو فرینڈز, آئی ریئلی ہوپ آپ کو میری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا, کمنٹ کر کے بھی لازمی بتائیے گا کہ آپ کو میکسیز کے یہ ڈیزائن کیسے لگے. اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے سو پلیز فرسٹ آف آل سبسکرائب مائی چینل, ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو میری لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے حاصل ہو. ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا, آپ کو اینڈ تک اس میں بہت ہی امیزنگ ڈیزائنر میکسیز کے آئیڈیاز ملیں گے. اور مزید ڈیزائننگ دیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کا وزٹ کر سکتے ہیں. سو فرینڈز, میری ویڈیو کو اپنے فرینڈز ریلیٹیوز اینڈ فالوورز کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے گا. سی یو ان نیکسٹ ویڈیو ود اے بیوٹیفل اینڈ ود اے ونڈرفل آئیڈیاز. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو, دیکھتے رہیے فیشن رینج. اللہ حافظ.